شیخ الاسلام بانی جامع نظامیہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے رد قادیانیت پر تین بڑی جو ہے کتابیں ضخیم کتابیں تصنیف فرمائیں. ان میں سے مشہور زمانہ کتاب افادۃ الافہام ہے جو دو ضخیم جلدوں پر مشتمل ہے, اور تیسری کتاب یا دوسری کتاب جلد کے اعتبار سے وہ تیسری کتاب ہے اگر آپ دیکھیں گے, وہ ہے انوار الحق. شیخ الاسلام بانی جامع نظامیہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس میں تمام تر تحریرات میں تحقیقات میں آپ نے قادیانی مذہب کی باطل جو تفصیلات ہے آپ نے اس کو بڑے واضح انداز میں بیان فرمایا ہے.